هيا على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ النساء کی آیت نمبر 163 کی تلاوت کی گئی ہے، جس کا ترجمہ ہے انا اوحینا الیک، بے شک ہم نے وحی کی آپ کی جانب، کما اوحینا الی نوح، جس طرح ہم نے وحی کی تھی نوح علیہ السلام کی جانب، والنبیین من بعدہ، اور بہت سارے نبیوں کے ان کے بعد، واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط، اور ہم نے وحی کی ابراہیم کی جانب، اسماعیل کی جانب، اسحاق کی جانب، یعقوب کی جانب اور ان کی اولادوں کی جانب علیہم السلام، وعیسیٰ اور عیسیٰ کی جانب، وایوب اور ایوب کی جانب، ویونس اور یونس کی جانب، وہارون اور ہارون کی جانب، وسلیمان اور سلیمان کی جانب علیہم السلام، وآتینا موسیٰ وآتینا داود زبورا، اور ہم نے تو داود کو زبور جیسی کتاب عطا کی، وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلِ، اور کچھ رسول ایسے ہیں جن کے قصے ہم نے آپ کو بیان کیے ہیں اس سے پہلے، وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، اور کچھ رسول ایسے ہیں جن کے قصے ہم نے آپ کو نہیں بیان کیے، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے تو موسیٰ علیہ السلام سے بات کی جیسے بات کی جاتی ہے لیکن حجاب میں، رسلا مبشرین و منذرین، ہم نے ان تمام رسولوں کو کیوں بھیجا؟ رسول کو بھیجا مبشرین و منذرین، بشارت دینے والا بنا کر کے اور خبردار کرنے والا بنا کر کے، لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، تاکہ لوگوں کے لیے اللہ کے خلاف کوئی حجت باقی نہ رہے رسولوں کے بعد، وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے کمال حکمت والا ہے، لَكِنِ اللَّهُ يَشْهَدُ بِمَا أَنزَلَ إِلَيْكَ أَنزَلَهُ بِعِلْمِهِ، لیکن اللہ گواہی دیتا ہے اس چیز کا جو اس نے نازل کیا ہے آپ کی جانب، کہ أَنزَلَهُ بِعِلْمِهِ، کہ اس نے نازل کیا اسے اپنے علم کی بنیاد پر، وَالْمَلَائِكَةُ يَشْهَدُونَ، اور فرشتے بھی گواہ ہیں اس بات پر، وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ کافی ہے گواہی کے اعتبار سے، ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، وصدوا عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، قد ضلوا ضلالا بعیدا، وہ تو بہت دور کی گمراہی میں بھٹک گئے ہیں، ان الذین کفروا وظلموا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے وظلموا اور ظلم کیا ہے، لم یکن اللہ لیغفر لہم، ہرگز اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ما بخشنے والا نہیں ہے، ولا لیہدیہم طریقہ، نہ ہی اسے ہدایت دینے والا ہے کسی راستے کی، سیدھے راستے کی، الا طریق جہنم، سوائے جہنم کے راستے کے، خالدین فیہا ابدا، جس میں وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور ایسا کرنا اللہ پر بہت آسان ہے، يَا أَيُّهَا النَّاسُ، اے لوگو، قَدْ جَاءَكُمُ الرَّسُولُ بِالْحَقِّ، تمہارے پاس رسول آ چکا ہے حق کے ساتھ، مِن رَبِّكُمْ، تمہارے رب کی جانب سے، فَآمِنُوا خَيْرًا لَكُمْ، بس ایمان لے آؤ خیریت میں رہو گے، وَإِن تَكْفُرُوا، اور اگر تم لوگوں نے انکار کیا، ف
فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو بے شک اللہ ہی کے لیے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ سب کو جاننے والا کمال حکمت والا ہے. یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، کتاب والو، لا تغلو فی دینکم، دین میں غلو مت کرو. ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور اللہ پر نہ کچھ کہو سوائے حق بات کے، یعنی اللہ کے طرح حق بات ہی سے منسوب کرو. انما المسیح عیسی ابن مریم، بے شک مسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ و اللہ کے رسول تھے، وکلمتو، اور اس کے کلمہ تھے، القاہ الی مریم، جسے اس نے القا کیا تھا مریم علیہ السلام کی جانب، وروح منہ، اور اس کی طرف سے روح تھے. فآمنوا باللہ ورسولہ، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. ولا تقولوا ثلاثہ، اور نہ کہو کہ وہ تین میں کے تین تھے، خدا تین ہیں. انتہو خیر الخیر لکم، باز آ جاؤ تمہارے لیے بہتر رہے گا. انما اللہ الہ واحد، بے شک اللہ وہ الہ واحد ہے. سبحانہ ان یکون لہ ولد، پاک ہے اس سے کہ اس کی کوئی اولاد ہو. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے کارساز کی حیثیت سے. لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، مسیح کو ہرگز اس بات میں آر نہیں ہے کہ وہ ہو اللہ کا بندہ. وَلَلْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ، اَنَّا مقربین، فرشتوں کو کوئی اس بات میں آر ہے کہ وہ اللہ کے بندے مانے جائیں. وَمَنْ يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ، اور جو کوئی آر محسوس کرے گا اس کی بندگی سے، وَيَسْتَكْبِرْ، اور تکبر کرے گا، فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، پس وہ ان قریب ان تمام لوگوں کو جمع کرے گا اپنے پاس. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس وہ رہے وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور اچھے اعمال کیے ہیں، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، تو انہیں پورا پورا بدلہ دے گا ان کا. وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِ، اور اپنے پاس سے انہیں فضل سے بھی نوازے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا، رہے وہ لوگ جو عار محسوس کریں گے، وَاسْتَكْبَرُوا، اور تکبر کریں گے، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، بس وہ انہیں دردناک عذاب سے دوچار کرے گا. وَلَا يَجْدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اب وہ لوگ نہ پائیں گے ان کے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی حمایتی اور کوئی مددگار. یا ایہا الناس، اے لوگو، قد جاءکم برہان من ربکم، آ گیا ہے برہان تمہارے رب کے پاس سے تمہارے لیے. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اور ہم نے نازل کیا ہے تمہارے جانب واضح روشنی. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ، پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اللہ پر، وَاعْتَصِمُوا بِهِ، اور اس کے ساتھ چمٹ جائے، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ، پس ان قریب وہ داخل کرے گا ان لوگوں کو اپنی رحمت میں اور اپنے فضل سے نوازے گا. وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، آ انہیں رہنمائی کرے گا ایک ایسے راستے کی طرف جو اس تک پہنچتی ہو. يَسْتَفْتُونَكَ، یہ لوگ آپ سے مسئلہ پوچھتے ہیں. قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، آپ کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو فتویٰ دیتا ہے کلالہ کے بارے میں. کلالہ کون ہے؟ جس کے نہ اولاد ہو، جس کے نہ ماں باپ. اِنِ امْرَأٌ هَلَكَ لَيْسَ لَهُ وَلَدٌ، اگر کوئی آدمی ہے جو ہلاک ہوا ہے، لیس لہ ولد، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، ولہ اخت، اس کی جو ہے بہن ہے، فلہا نصف ما ترک، تو اس کے لیے آدھا ہوگا جو اس نے چھوڑا. وہو یرثھا ان لم یکن لہا ولد، اور اگر کوئی عورت ہے اور صرف بھائی چھوڑ کے گئی ہے، تو وہ بھائی پورا کا پورا وارث ہوگا اگر اس کی کوئی اولاد نہیں ہے. فَإِن كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، اور اگر وہ بہنیں دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، تو ان دونوں کے لیے دو تہائی ہے جو اس نے چھوڑا. وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور اگر کئی شخصوں
اسی رشتے میں بھائی بہن ہو تو فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو لڑکے کے لیے دو گنا ہوگا لڑکی کے مقابلے میں. یُبَیِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا، اللہ تعالیٰ بیان کرتا تمہارے لیے کہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ. واللہ بکل شئ علیم، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والا. فللحمد للہ علی ذلک.